अस्सलाम वालेकुम। शुरू अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। व्यूवर, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ भी इसको लाजमी शेयर किया करें और नीचे बेल के आइकन पर क्लिक करके आने वाली अपडेट आपको मिलती रहेगी। मैंने उससे शादी नहीं करनी अम्मा, नीला अपनी माँ से कह रही थी। माँ ने प्यार से कहा, बेटी वो तुम्हारा कजन है, अच्छा लड़का है, तुम क्यों नहीं शादी करती उससे। अनीला ने कहा, मम्मा वो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, इसलिए मैं उसके साथ शादी नहीं करूँगी। माँ ने कहा, नीला शादी तो तुम्हें करनी पड़ेगी, तुम राजी हो या ना हो। अनीला ने अपने कज़न इकराम को कॉल की। इकराम, मैं तुमसे शादी नहीं करना चाहती, तुम शादी से इनकार कर दो। इकराम ने कहा, मैं माँ बाप की मर्जी के खिलाफ नहीं जा सकता। अनीला ने कहा, मैं तुम्हारे साथ जिंदगी भर यूं शादी करके नहीं रह सकती। इकराम ने कहा, तुम खुद इनकार कर दो, मैं कुछ नहीं कहने वाला। अनीला ने जब देखा कि वालिदैन उसकी शादी इकराम से कर रहे हैं तो नीला ने खुदकुशी करने के लिए घर में पड़ी जितनी भी गोलियां थी खा ली। अस्पताल उसको वालिदैन ले गए, डॉक्टर ने उसका वैद्यमाश किया, लेकिन फिर भी अनीला अपनी माँ के सामने हाथ जोड़े, मम्मा मुझ पे रहम करो, मैं उस जहर इंसान के साथ नहीं रह सकती, वो भी गाँव में। मैंने कहा, बेटी सोच लो, हम सब जानते हैं वो इकराम बहुत अच्छा लड़का है, क्या हुआ वो जो इतना पढ़ा लिखा नहीं, वो गाँव में रहता है लेकिन है तो अच्छा ना। अनीला के ना चाहते हुए भी अनीला की शादी इकराम से कर दी गई। अनीला ने बस समझ लिया अब जिंदगी बर्बाद हो गई, सारे ख्वाब खत्म हो गए, सब खुशियां जला दी गई, सब कुछ उस इंसान के हवाले कर दिया गया। पहली रात थी। अनीला ने इकराम से कहा, इकराम तुम मुझसे शादी करना चाहते थे ना, लो हो गई शादी, लेकिन मुझसे दूर रहो। इकराम ने मुस्कुराते हुए कहा, ठीक है, मगर आप इतना गुस्सा क्यों कर रही हैं। नीला ने इकराम से कहा, तुमने तो मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी है। उसी दौरान इकराम ने एक डब्बिया खोली, उसमें चमकती हुई अंगूठी थी। इकराम ने वो डब्बी अनीला के सामने रखी और कहने लगा, अनीला ये गिफ्ट आपके लिए है। लेकिन अनीला ने अंगूठी की तरफ ना देखा, उसको एक तरफ रख दिया। यूं जिंदगी का सफर शुरू हो गया। इकराम देखने में खूबसूरत लड़का था, बस ज्यादा पढ़ा लिखा नहीं था, सीधा साधा लड़का था और गांव में रहता था। लेकिन अनीला एक मॉडर्न सी लड़की थी। इकराम सुबह उठते ही अनीला का माथा चूमता, फिर खुद नाश्ता बनाता। अनीला को गुस्सा आता कि ये बंदा मुझे जबरदस्ती कायल करने के चक्कर में है। अनीला जब इकराम के हाथ का बना खाना खाती तो बहुत हैरान होती कि इतने मजे का खाना है। बस वो मजे का खाना खाकर सो जाती। अनीला खामोशी से अपनी दुनिया में गुम सी रहती थी, उसको कोई परवाह नहीं थी। अनीला पत्थर दिल हो चुकी थी, ना घर की सफाई करती, ना उसने कभी इकराम के लिए कपड़े इस्त्री किए, ना धोए। इकराम बेचारा अपना सारा काम खुद करता था। आखिर इसी तरीके से 1 साल गुजर गया, लेकिन अनीला का वही हाल था। इकराम एक मर्द था, वो औरत पे हाथ उठाना मर्दों की शान के खिलाफ समझता था। फिर एक दिन इकराम ने अनीला से कहा, तुम अपना ख्याल क्यों नहीं रखती पगली, देखो कितना तुम्हारा रंग फीका पड़ गया है, तुम्हारे बाल देखो कितने रुखे से हो गए हैं। फिर इकराम अनीला के बालों में आय लगाने लगा। अनीला ने कहा, छोड़ो मुझे इकराम। इकराम ने कहा, नहीं छोड़ूंगा। अनीला ने धक्का दे दिया, आयल इकराम के ऊपर गिर गया। फिर अनीला जाने लगी। इकराम ने बाजू पकड़ लिया और उसको पास बिठा लिया, मुस्कुराते हुए कहने लगा, अनीला मैं यूं ऐसे आपको नहीं देख सकता। अनीला ने कहा, मेरा बाजू छोड़ो इकराम, मुझे दर्द हो रहा है। लेकिन इकराम ने तेल लगा कर ही छोड़ा। अनीला आखिरकार चुप करके बैठी रही। इकराम ने मुस्कुराते हुए कहा, चुड़ैल जाओ अब शावर लेकर आओ और देखना वो पिंक ड्रेस पहनो, मैं तुम्हारे लिए बिरयानी तैयार करता हूँ। अनीला इतनी हैरान थी कि इतनी बेरुखी पर भी इतना प्यार करता है। अनीला शावर लेकर आई, आज चेहरे पर अजीब सी चमक थी। अनीला ने अपनी दोस्त को कॉल की, यार इकराम ने ऐसा क्या मेरे साथ किया। इसकी दोस्त ने कहा, इकराम अच्छा इंसान है,
اس کی قدر کرو۔ انیلا نے کہا وہ مجھے امپریس کر رہا ہے کہ دوست نے کہا انیلا قسمت والوں کو ایسے مرد اور ایسے ہم سفر ملتے ہیں۔ اتنے میں اکرام نے آواز لگائی جہاں پناہ کھانا تیار ہے، آج جو کھانا کھا لو۔ اب انیلا مسکرانے لگی۔ آج اس کی پسند کی بریانی بنی ہوئی تھی اور اسے مزے کی خوشبو آ رہی تھی۔ انیلا نے کھانا شروع کیا، اتنے مزے کی بریانی کہ اس کا دل چاہا کہ تعریف کرے اکرام کی، لیکن وہ خاموش رہی۔ کھانا کھایا اور کمرے میں سونے چلی گئی۔ اکرام نے برتن اٹھائے، اس کو واش کرنے کے لیے واش روم چلا گیا۔ برتن واش کیے، سارا دن کا تھکا ہاڑا بیڈ پہ جا کے سو گیا۔ صبح اٹھا، انیلا کو اٹھایا اور کہا انیلا میری جان، ناشتہ تیار کر دیا گیا ہے، ناشتہ کر لینا، میں کام پہ جا رہا ہوں، اور ہاں آج تمہارے لیے گفٹ لے کر آؤں گا۔ رات کو اکرام گھر آیا تو اس کے ہاتھ میں گلاب کا پھول تھا۔ انیلا کرسی پر بیٹھی ہوئی تھی، ہلکی ہلکی ہوا چل رہی تھی، شام کا وقت تھا، ہلکی سی روشنی تھی۔ اکرام گھٹنے کے بل بیٹھ گیا، گلاب کا پھول انیلا کو دیا۔ وہ مسکراتے ہوئے کہنے لگا ہیپی برتھ ڈے انیلا۔ انیلا نے کہا تم کو یاد تھا میرا برتھ ڈے؟ اکرام میں ہم سفر ہوں آپ کا انیلا۔ ایک ہاتھ سے پیپر نکالے جو لفافے کے اندر تھے۔ انیلا کا ہاتھ پکڑ کر کہنے لگا انیلا جانتی ہو یہ پیپر کس چیز کے لیے ہے؟ انیلا کا دل دھڑکنے لگا۔ اکرام نے کہا یہ ہم دونوں کی خوشی ہے۔ انیلا نے کہا بتاؤ اکرام اس میں کیا لکھا ہوا ہے؟ اکرام نے پیار بڑے لہجے میں کہا یہ ہمارے نئے گھر ہیں کے کاغذات ہیں، میں نے نیا گھر لے لیا ہے اور اس گھر کو تمہارے نام کر دیا ہے۔ انیلا کو پھر بھی یقین نہیں آ رہا۔ انیلا نے دیکھا کہ نیا گھر وہ بھی میرے نام۔ کرسی پر بیٹھ گئی، آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اتنی ساری محبت اکرام کی آنکھ سے پہلی بار آنسو چھلکا تھا۔ اکرام نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا انیلا ایک چیز مانگوں؟ انیلا نے کہا ہاں۔ انیلا ہمیشہ خوش رہنا، جانتی ہو تم پری ہو، معصوم سی ہو، بہت پیاری ہو، میں تم سے بہت خوش نصیب ہوں، تم جیسی ہم سفر مجھے ملی ہے۔ انیلا شادی کو تقریباً 2 سال گزر گئے ہیں، لیکن ہم نے کبھی ایک دوسرے کو سینے سے نہیں لگایا، مجھے آج سینے سے لگاؤ نہ۔ انیلا جانتے ہوئے بھی اکرام کو سینے سے لگا لیا۔ اکرام زور سے سینے سے لگا، روتے ہوئے کہنے لگا یہ بائیں کیا پتہ پھر نصیب ہوں یا نہ ہوں۔ اتنا کہہ کر اکرام اپنے کمرے میں چلا گیا۔ انیلا کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اکرام نے کیا کہا ہے، اکرام کو کیا سمجھتی تھی، اکرام کتنا اچھا انسان تھا، لیکن میں نے کتنا برا سلوک کیا اکرام کے ساتھ۔ انیلا کا دل چاہ رہا تھا کہ اکرام کی بہو میں سما جائے۔ اکرام کی بے پناہ محبت کو وہ 2 سال تک اگنور کرتی رہی۔ اکرام پھر بھی مجھے چاہتا رہا۔ رات بھر انیلا خواب دیکھتی رہی، کل اکرام کے لیے ناشتہ خود بناؤں گی، اکرام کو اب دنیا کی ہر خوشی دوں گی، اکرام کو کبھی اداس نہ ہونے دوں گی۔ آخر رات بیت گئی، انیلا صبح اٹھی، ناشتہ تیار کیا، بہت خوش تھی، شاور لیا، اکرام کے اٹھنے کا انتظار کرنے لگی۔ جب کافی ٹائم گزر گیا لیکن اکرام نہ اٹھ، انیلا کمرے میں چلی گئی، محبت سے آواز دینے لگی اکرام اٹھ جائیں، میں نے آج آپ کے لیے ناشتہ تیار کیا ہے۔ اکرام کروٹ لیے سویا ہوا تھا۔ انیلا نے محبت سے اکرام کو چھوا، دیکھا اکرام کا جسم تو ٹھنڈا پڑ چکا تھا۔ انیلا نے آگے بڑھ کر دیکھا کہ اکرام کے بستر پر خون بھی پڑا ہوا تھا، منہ پر خون لگا ہوا تھا۔ انیلا چیخنے لگی، زور زور سے آوازیں دینے لگی اکرام اٹھ جاؤ، یہ کیا ہوا ہے؟ اسی دوران سارے محلے والے اکٹھے ہو گئے، ہسپتال لے گئے۔ ڈاکٹر نے چیک کیا اکرام کو۔ ڈاکٹر نے کہا میں نے اس کو کہا تھا کہ اپنا خیال رکھو، اپنا علاج کرواؤ، کسی کو ساتھ لے کر آؤ، لیکن شاید یہ جینا نہیں چاہتا تھا۔ انیلا نے روتے ہوئے کہا کیا تھا اکرام کو؟ ڈاکٹر نے ایک آہ بھری کہنے لگا اکرام کو پچھلے 1.5 سال سے کینسر تھا اور اس کا خیال رکھنے والا کوئی نہیں تھا۔ مجھے اکثر کہتا تھا ڈاکٹر صاحب میں کس کے لیے جیوں، کوئی ہے ہی نہیں میرے لیے جو مجھے اپنا کہہ سکے، میرے گھر میں میرا انتظار کرنے والا کوئی نہیں ہے جو مجھ سے محبت سے پوچھے کہ دن کیسا گزرا، کوئی نہیں ہے جو مجھے کہے آپ تھک گئے ہیں چلو میں آپ کا سر دبا دوں۔ رات کو کمرے میں اکیلا درد سے تڑپتا ہوں، لیکن کوئی نہیں ہے جو میرا درد سمجھے۔ انیلا زمین پر گر پڑی۔ اکرام یہ کیا کر دیا تم نے؟ اکرام مجھے معاف کر دو، میں پاگل ہو گئی تھی۔ اکرام نہ جا، میں مر جاؤں گی تمہارے بنا۔
اکرام کی لاش سامنے پڑی تھی، جو زندگی میں شاید انیلا کی محبت کو ترستا رہا۔ انیلا اکرام کے چہرے کو ہاتھوں میں لیے چیخ چیخ کر رو رہی تھی، لیکن شاید کہ اب محبت کا وقت ختم ہو چکا تھا۔ اکرام ہمیشہ کے لیے آزاد کر دیا گیا تھا۔ آخر پہ میں صرف اتنا کہتا ہوں کہ کسی کے جذبات سے مت کھیلو، کسی کو اتنا نہ ستاؤ کہ وہ مر جائے۔ ایک دوسرے کو گالی دینے کی بجائے ایک دوسرے کو چوم لو۔ چھوٹی سی زندگی ہے، نہ جانے کب بچھڑ جائیں۔ کسی کے مرنے کے بعد پچھتاوے سے اچھا ہے کسی کو زندگی میں سینے سے لگا لو۔ دوستو، یہ تھی آج کی کہانی۔ امید ہے کہ آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ایسی اچھی اور مزیدار کہانی سننے کے لیے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور نیچے دیے گئے بیل کے آئیکن پر لازمی کلک کریں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔